आप सबकी सलामती हो। सब तशरीफ रखें और हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जो भला है, जो मुबारक है और जिसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है और जो हमें ऐसे मौके फराहम करता है ताकि हम उसकी हुजूरी में आकर उसकी जो है वो शुक्रगुजारी जो है वो कर सकें। आज खुदा के कलाम मुक़द्दस में से कुछ बातें हम अपनी रहनुमाई के लिए सीखेंगे और आज जो मेरा टॉपिक है वो है डोंट लुक बिहाइंड, पीछे मुड़कर मत देखना। आज हम इस मौजू पर बात करेंगे, पीछे मुड़कर मत देखना। और आज जो खुदा का कलाम हमें सिखाएगा, खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करेगा, इसके मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करेंगे। और जो टॉपिक है वो है डोंट लुक बिहाइंड। और इसको हमने अपने दिल की तख्तियों पर इस लफ्ज़ को लिखना, ये हमारी कामयाबी का राज है। और जब हम इस ज़हन को इसको अपने ज़हन में रखेंगे कि डोंट लुक बिहाइंड, कि पीछे मुड़कर नहीं देखना, तो फिर हम कामयाबी की तरफ जो है वो बढ़ते जाएंगे। अगर हम देखते हैं हिरन की रफ्तार जो है वो शेर से बहुत ज्यादा होती है, उसकी रफ्तार ज्यादा, शेर उसको पकड़ नहीं सकता। हिरन जो है बड़ी स्पीड के साथ भागता है, लेकिन उसके अंदर एक कमजोरी है। वो बड़ी स्पीड से जब भागता है तो भागते भागते वो पीछे मुड़कर लाजमी देखता है कि कहीं शेर मेरे पीछे तो नहीं आ रहा। और जैसे वो मुड़कर देखता है उसकी रफ्तार कम हो जाती है, और जब रफ्तार कम हो जाती है तो शेर जो है उस तक पहुंच जाता है और उसका शिकार कर लेता है, क्योंकि वो मुड़कर देखता है। आज भी हमारा हाल ऐसे ही है, हम बड़ी स्पीड के साथ जा रहे होते हैं, लेकिन जैसे मुड़कर देखते हैं हमारी रफ्तार कम हो जाती है। हम माजी की तरफ देखते हैं, हम जो है माजी को याद करते हैं, हम पास की तरफ चले जाते हैं और क्या होता है कि हमारे कदम जो है वो लड़खड़ा जाते हैं। आज हम उस हिरन की मानद है, शेर उसको पकड़ नहीं सकता, लेकिन इसलिए वो शिकार हो जाता है, वो पीछे मुड़कर देखता है। और आज भी जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो फिर हम जो वो शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए हमने पीछे मुड़कर नहीं देखना है, डोंट लुक बिहाइंड। और जब हम इस पर अमल करेंगे तो फिर हमें कोई नहीं पकड़ सकेगा, क्योंकि हम आगे की तरफ देख रहे हैं, आगे की तरफ हमारा जो है वो ध्यान है। और आज अगर हम देखते हैं कि जब इंसान गाड़ी चलाता है या जो ड्राइवर है उसका ध्यान आगे होता है, उसको पता है कि मैं जो है मंजिल की तरफ रवा दवा हूं, मंजिल की तरफ जा रहा हूं, वो पीछे मुड़कर नहीं देखता। अगर वो पीछे मुड़कर देखेगा तो हादसे का सबब बन जाएगा, हादसे का शिकार हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो इसलिए ड्राइवर की जो कोशिश होती है वो आगे की तरफ वो ध्यान रखता है। जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा नहीं, हादसे का वो शिकार हो गया। और आज हमारी लाइफ भी कुछ इसी तरह की है। जब हम आगे बढ़ते जाएंगे, आगे की तरफ हमारी मंजिल होगी, हम कामयाबी की तरफ बढ़ते जाएंगे। जैसे पीछे मुड़कर देखेंगे हम हादसे का शिकार हो जाएंगे। तो आज खुदा के कलाम मुक़द्दस में से इन बातों को हमने सीखना है कि हमने कभी भी मुड़कर नहीं देखना। मुड़कर देखना जो है हादसे का सबब है, मुड़कर देखना जो है ये नाकामी का सबब है, मुड़कर देखना जो है ये मौत का सबब है। लेकिन हमने आगे की तरफ जो है वो जाना है। आइए मेरे साथ निकालिए इस्तिस्ना की किताब, शरीयत की ये किताब है, तौरात की किताब है और उसका 5वां बाब, और हम उसकी जो है 32 आयत को हम पढ़ेंगे। यहां पर तौरात की किताब में लिखा है, शरीयत के अंदर, तौरात के अंदर इसका हुक्म हमें मिलता है और लिखा है, सो तुम एहतियात रखना और जैसा खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको हुक्म दिया है वैसा ही करना, और दाहिने या बाएं हाथ को ना मुड़ना। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े
اور सुने जाने पर हम सब पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र। अब यहाँ पर हम अस्तिस्ना की किताब को देखते हैं, जो तौरेत की 5वीं किताब है, और इस किताब के अंदर ये लिखा है, सो तुम एहतियात रखना। खुदा ये हुक्म दे रहा है कि तुम एहतियात रखना, और जैसा खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको हुक्म दिया है वैसा ही करना, और दाहिने या बाएं हाथ को ना मुड़ना। डोंट लुक बिहाइंड, पीछे मुड़कर मत देखना, बल्कि आगे की तरफ जो है वो बढ़ते जाना। और जब खुदा ने बनी इस्राएल कौम को मिस्र की गुलामी से निकाला, तो बहुतेरे जो थे वो पीछे मुड़कर देख रहे थे, मिस्र को याद कर रहे थे और मिस्र की बातों को याद कर रहे थे, और रास्ते में वो हलाक हो गए क्योंकि उनका ध्यान पीछे था। वो पीछे मुड़कर देख रहे थे, उनको मिस्र याद आ रहा था। आज भी हमारी लाइफ कुछ इस तरह की है। शायद माजी में हमने बेशुमार क्राइसिस देखे होते हैं, कठिन हालात से गुजरे होते हैं, या फिर ऐसे मसाइल से हम दो चार होते हैं कि हम बार बार पीछे मुड़कर देखते हैं। हमारा ध्यान पीछे की तरफ होता है, हमारा ध्यान ज्ञान पीछे की तरफ होता है। लेकिन खुदा के कलाम को तो उसमें लिखा है कि तुझसे दाएं या बाएं बिल्कुल ना मुड़ना, बल्कि तुम जो है एहतियात करना। आज हमारी कामयाबी का राज, हमारी खुशहाली का राज, हमारी प्रोस्पेरिटी का राज इसी में है कि हम आगे की तरफ देखें, हमने फ्यूचर को देखना है। और जो लोग फ्यूचर को देखते हैं, फ्यूचर की तरफ लगाए रखते हैं, वो जिंदगी में कामयाब हो जाते हैं और खुदा की जिंदगी में खुशहाली और सरफराजी को जो है वो लेकर आते हैं, क्योंकि वो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते। उनको पता है कि पीछे अब जो रह गया सो रह गया, अब अपने आगे की तरफ जो है वो जाना है, आगे की तरफ बढ़ना है। और उन्होंने अपने सामने गोल रखा होता है, उस गोल को जो है उन्होंने अचीव करना है, और वो आगे की तरफ बढ़ते हैं कि हमने उस गोल को जो है उसको अचीव करना है, हमने पीछे मुड़कर नहीं देखना। और जब वो आगे देखते हैं, मंजिल की तरफ देखते हैं, तो एक वक्त आता है कि वो मंजिल पर पहुंच जाते हैं, क्योंकि वो माजी की तरफ ध्यान नहीं देते। आज बहुत सारे लोग हैं जो माजी को याद करते रहते हैं, माजी को याद कर करके रोते रहते हैं। लेकिन खुदा जो है वो हमें फ्यूचर की तरफ लेकर जाना चाहता है। खुदा चाहता है कि हम जो है पीछे मुड़कर ना देखें, बल्कि आगे की तरफ जो है हम जो है वो बढ़ते जाएं। आइए एक और हवाला देखिए मेरे साथ। पैदाइश की किताब है 19वां बाब, पैदाइश की किताब 19वां बाब और उसकी 17 आयत को पढ़िए। यहाँ पर कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है? और यूं हुआ कि जब वो उसको बाहर निकाल लाया, तो उसने कहा, अपनी जान बचाने को भाग, ना तो पीछे मुड़कर देखना, ना कहीं मैदान में ठहरना, उस पहाड़ को चला जा, ना हो कि तू हलाक हो जाए। आमीन। अब यहाँ पर खुदा के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, पैदाइश की किताब 19वां बाब उसकी 17 आयत में, और यूं हुआ कि जब वो उनको बाहर निकाल लाए, तो उसने कहा, अपनी जान बचाने को भाग, ना तो पीछे मुड़कर देखना, ना कहीं मैदान में ठहरना, उस पहाड़ को चला जा, ता न हो कि तू हलाक हो जाए। यहां पर हम देखते हैं कि जब लूत के जमाने में जब फरिश्ते आए और उन्होंने लूत को ये नसीहत की कि तू जल्दी से अपने खानदान को लेकर जो यहां से निकल जा, क्योंकि उस वक्त सदूम और अमोरा जो था वो तबाह होने वाला था। उनको एक ताकीद की गई थी कि तुमने पीछे मुड़कर नहीं देखना है। और ये फरिश्तों ने उनको ताकीद की थी, लूत को, उसकी बीवी को और उसकी सारी फैमिली को, कि पीछे मुड़कर मत देखना, डोंट लुक बिहाइंड। अगर तुम पीछे मुड़कर देखोगे तो क्या हो जाओगे? हलाक हो जाओगे। तो इसका मतलब है कि पीछे मुड़कर देखना यह मौत को ज़ाहिर कर रहा है, पीछे मुड़कर देखना ये एक हादसे को ज़ाहिर कर रहा है, पीछे मुड़कर देखना नाकामी को ज़ाहिर कर रहा है। और आज
دنیا کے اندر بے شمار ایسے لوگ ہیں جو ابھی تک ناکام ہیں، موت کی حالت میں ہیں، شکست کی حالت میں ہیں، کیونکہ وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں۔ اور جب ہم آگے کی طرف جائیں گے، پیچھے جو ہو گیا سو ہو گیا، جو رہ گیا سو رہ گیا، جو زندگی بیت گئی سو بیت گئی، اب ہم نے آگے کی طرف بڑھنا۔ اور یہاں پر کلام مقدس میں لکھا ہے، اور یوں ہوا کہ جب ان کو باہر نکال لائے تو اس نے کہا اپنی جان بچانے کو بھاگ، نہ تو پیچھے مڑ کر دیکھنا، نہ کہیں میدان میں ٹھہرنا، اس پہاڑ کو چلا جا، تا نہ ہو کہ تو ہلاک ہو جائے۔ تو یہاں پر فرشتوں نے ایک تاکید کی تھی۔ استثنا کی کتاب میں دیکھتے تو ریت کی کتاب میں وہاں پر خدا تاکید کر رہا ہے کہ تو احتیاط کرنا، پیچھے مڑ کر کبھی نہ دیکھنا۔ تو خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے آگے کی طرف جو ہے وہ بڑھنا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک اور حوالہ پڑھیے، 19واں باب ہے پیدائش کا، اور اس کی 26 آیت کو پڑھیے۔ یہاں پر کیا لکھا ہے؟ باقی بیوی نے اس کے پیچھے سے مڑ کر دیکھا اور وہ نمک کا ستون بن گئی۔ آمین۔ یہاں پر لکھا ہے مگر اس کی بیوی نے اس کے پیچھے سے مڑ کر دیکھا اور وہ کیا بن گئی؟ نمک کا ستون بن گئی، پتھر بن گئے، کیونکہ خدا نے منع کیا تھا، خدا کے حکم کو توڑ دیا، خدا کے حکم کو رد کر دیا، کیونکہ ان کو تاکید ملی تھی کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ہے۔ لیکن لوط کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور لکھا وہ نمک کا ستون بن گئی، نمک کا جو ہے وہ پتھر بن گئی، چٹان بن گئی، اور لکھا ہے کہ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آج بھی جب ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو پھر ہم پتھر بن جاتے ہیں، ہم ستون بن جاتے ہیں، ہم بالکل ڈیڈ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں یہ حکم ملا ہے کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ آج اگر ابھی تک آپ ناکام ہیں تو اس کی ریزن یہی ہے کہ آپ ماضی کی طرف جا رہے ہیں، آپ پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ڈونٹ لک بیہائنڈ، پیچھے مڑ کر کبھی مت دیکھنا۔ اور لکھا ہے مگر اس کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور وہ نمک کا ستون بن گئی۔ آج بھی بہت ساری ایسی بہنیں، بہت سارے ایسے بھائی جو بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں، ماضی کی طرف دیکھتے ہیں، اپنی پچھلی زندگی کی طرف جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے یہ حکم دیا ہے کہ تم پیچھے مڑ کر کبھی مت دیکھنا، آگے کی طرف دیکھنا۔ اگر زندگی میں کچھ بننا ہے، زندگی میں کامیاب ہونا ہے، زندگی میں سرفرازی پانی ہے، زندگی میں روحانی طور پر آگے بڑھنا ہے، تو پھر آگے منزل کی طرف، اس گول کی طرف ہم نے جانا ہے۔ اور مقدس پالوس کہتے ہیں کہ میں دوڑتا ہوا اس نشان کی طرف جا رہا ہوں تاکہ میں اس منزل کو جو ہے وہ حاصل جو ہے وہ کر لوں۔ وہ منزل کی طرف بھاگ رہا، اور خدا کے لوگ جو ہیں وہ منزل کی طرف جاتے ہیں، اس ٹارگٹ کو وہ اچیو کرتے ہیں، اور ان کا جو لائف کا مقصد ہے کہ اس ٹارگٹ کو ہم نے اچیو کرنا ہے، یہی ان کا مقصد، وہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے۔ آج اگر ہم زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں جو ہے خدا کے کلام کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے۔ اور لکھا ہے کہ اس کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور وہ نمک کا ستون بن گئی۔ آج بھی ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں، بعض کا شاید ہم عبادت میں ہوتے ہیں، ہمارا دھیان پیچھے ہوتا ہے، ہم پیچھے دیکھ رہے ہوتے ہیں گھر میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے سارے حالات پیچھے کی طرف ہوتے ہیں، ہم دعا میں ٹھہرے ہوتے ہیں، ہمارے خیالات کہیں اور ہوتے ہیں، ہم پیچھے مڑ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم عبادت کر رہے ہوتے ہیں، ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا ہے، ہم پیچھے مڑ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم برکت سے محروم رہ جاتے ہیں، ہم خالی آتے ہیں، خالی چلے جاتے ہیں، ہمیں برکت نہیں ملتی کیونکہ ہم پیچھے مڑ کر دیکھ رہے ہیں۔ ہم نمک کا ستون بن جاتے ہیں اور ساری زندگی ہم نمک کا ستون ہی رہتے ہیں۔ آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نمک کا ستون ہیں، شاید وہ چرچز میں جاتے ہیں، عبادتوں میں جاتے ہیں، لیکن ہے وہ نمک کا ستون، نمک کا ستون ہے، کیونکہ پیچھے مڑ کر دیکھنے کی عادت جو ہے ان کے اندر ہے۔ ابھی اسی لیے ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، فیوچر برائٹ نہیں ہوا ہے، کامیابی نہیں ملی ہے،
روحانی طور پر مضبوط نہیں ہے، روحانی طور پر خوشحالی نہیں ہے، فائنینشلی طور پر مضبوط نہیں ہے، فزیکلی طور پر مضبوط نہیں ہے، کیونکہ ہم پیچھے مڑ کر دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور نمک کا ستون بن گئی۔ لوط کو یہ حکم ملا تھا، لوط آگے کی طرف بڑھا ہے، بیٹیاں آگے کی طرف بڑھی ہیں، لیکن بیوی کا دھیان پیچھے تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ میرا گھر پیچھے رہ گیا ہے، اب میرے گھر کے اندر میرا سامان بھی پیچھے ہے۔ اس کا دھیان بار بار پیچھے کی طرف جا رہا ہے، اور اس نے خدا کے حکم کو جو ہے وہ توڑ ڈالا اور نمک کا ستون بن گئی۔ آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں، آج خدا کا کلام آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہے کہ اگر آپ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ہے، نو ٹرننگ بیک۔ آپ آگے بڑھیں گے، ہم منزل پر پہنچ جائیں گے، ہم کامیابی کو حاصل کر لیں گے۔ بہت سارے سال آپ کی زندگی میں آئے، سال چلے گئے، لیکن اب آپ نے 2022 کو دیکھنا ہے، آنے والے سال کو دیکھنا، آنے والے سال کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ جو سال بیت گئے وہ بیت گئے، ان کو آپ واپس نہیں لا سکتے، لیکن آنے والے سال آپ کے ہاتھ میں ہیں، اور اس لیے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ہے۔ آئیے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، مقدس لوکا کی انجیل نکالیے، مقدس لوکا کی انجیل 9واں باب، اور اس کی جو ہے 62 آیت کو پڑھیں گے، 62 ورس۔ کیا لکھا ہے یہاں؟ یسوع نے اسے کہا، جو کوئی اپنا ہاتھ پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں۔ آمین۔ یہاں پر خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے، یسوع نے اسے کہا۔ اب ربی جو ہیں، مسیح خداوند جو ہیں، وہ فرما رہے ہیں، مسیح خداوند کے منہ مبارک سے یہ الفاظ نکلے ہیں کہ جو کوئی اپنا ہاتھ حل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے، وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے جو پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، مسیح خداوند کے منہ مبارک سے یہ الفاظ نکلے کہ جو کوئی اپنا ہاتھ حل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے، کیونکہ اس کو پھر آگے دیکھنا ہے، آگے دیکھنا ہے۔ اور یہ بات وہاں پر ہم دیکھتے گئے، شاگردیں گئے تھی کہ خداوند پہلے مجھے اجازت دے کہ میں جا کر اپنے باپ کو دفن کر دوں۔ تو یسوع مسیح نے کہا تھا کہ مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے، تو میرے پیچھے ہو لے، تو پیچھے مڑ کر نہ دیکھ، خدا جو ہے وہ خود ہی انتظام کرے گا، تو میرے پیچھے ہو لے، تو آگے کی طرف دیکھ، تو زندگی کی طرف دیکھ، تو بادشاہی کی طرف دیکھ۔ اور یہاں پر کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی اپنا ہاتھ حل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا کی بادشاہی کے لائق بننے کے لیے ہم نے آگے کو دیکھنا ہے۔ خدا سکھا رہا ہے، خدا ہمیں بتا رہا ہے، خدا ہماری رہنمائی کر رہا ہے کہ ہم نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، ڈونٹ لک بیہائنڈ، پیچھے کی طرف نہیں دیکھنا، پیچھے کیا ہو رہا ہے، ہم نے آگے کی طرف دیکھنا ہے، پیچھے کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، ہم نے اس کی طرف کام نہیں لگانا۔ آپ کی بیٹ پر شاید آپ کی کوئی مخالفت کر رہا ہے، آپ کی عیب جوئی کر رہا ہے، آپ کی کوئی چغلی کر رہا ہے، آپ کے خلاف برے منصوبے بنا رہے ہیں، آپ نے پیچھے نہیں دیکھنا، آپ نے آگے کی طرف دیکھنا ہے، کیونکہ خدا کا حکم ہے، اور آپ کامیابی کی طرف بڑھتے جائیں گے، آپ کامیابی کی طرف جو ہے وہ بڑھتے جائیں گے، سرفرازی کی طرف بڑھتے جائیں گے، کیونکہ آپ خدا کی بادشاہی کے لائق جو ہے وہ بن جائیں گے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے جو پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا کی بادشاہی کے لائق ہونے کے لیے ہمیں بڑا سٹرونگ بننا پڑے گا، ہمیں بڑا سٹرونگ ہونا پڑے گا، ہمیں مضبوط ہونا پڑے گا، ہمارا فوکس جو ہے وہ آگے کی طرف ہونا چاہیے، ہمارا دھیان آگے کی طرف ہونا چاہیے، تاکہ ہم جو ہیں
اس منزل تک جو ہے پہنچ جائیں جس کا خدا نے ہمارے ساتھ جو ہے وعدہ کیا. آج ہم نے وہ بننا ہے کہ واقعی کامیابی جو ہے وہ ہمارے قدم جو ہے وہ چومے. ہم نے اس ہرن کی مانند نہیں بننا کہ جس کی رفتار تو تیز ہے لیکن دوڑتے دوڑتے وہ پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے کہ کہیں شیر میرے نزدیک تو نہیں آ گیا. آج بھی ہم دوڑتے دوڑتے پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں, ہم لوگوں کی طرف اپنے کان لگا لیتے ہیں, لیکن جب آپ کا فوکس خدا کی طرف ہے, آپ کا دھیان خدا کے کلام کی طرف ہے, آپ کا دھیان دعا کی طرف ہے, آپ کا رابطہ خدا کے ساتھ ہے, آپ آسمان کی طرف نگاہیں لگاتے ہیں, تو پھر خداوند جو ہے آپ کی زندگی میں بڑے جلالی جو ہے وہ کام کرے گا, کیونکہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا. اور آج ہماری کامیابی کا راز جو ہے وہ یہی ہے. ایک اور حوالہ دیکھیے, امثال کی کتاب 4 باب اور اس کی 25 آیت کو دیکھیں گے. یہاں پر سلیمان کی امثال ہے اور یہ حکمت کی کتاب یہاں پر کیا لکھا ہے, جی پڑھیں. تیری آنکھیں سامنے ہی نظر کرے اور تیری پلکیں سیدھی رہے, اپنے پاؤں کے راستہ کو ہموار بنا اور تیری سب راہیں قائم رہے. آمین. یہاں پر کلام مقدس میں سلیمان حکمت کی کتاب میں فرماتے ہیں, کیونکہ خدا نے بہت بڑی وزڈم دی تھی, خدا نے بہت حکمت سے نوازا تھا, اور حکمت سے یہ کلام کی بات لکھی گئی کہ تیری آنکھیں سامنے ہی نظر کریں اور تیری پلکیں سیدھی رہیں, اپنے پاؤں کے راستے کو ہموار بنا اور تیری سب راہیں قائم رہیں, نہ دہنے مڑ نہ بائیں اور پاؤں کو بدی سے ہٹا دے. یہاں پر امثال کی کتاب میں بڑی خوبصورت بات یہ لکھی ہے, اور آج بھی ہمارا فوکس جو ہے وہ سامنے ہونا چاہیے. اگر ہمارا فوکس سامنے نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کی برکت سے جو ہے وہ محروم جو ہے وہ رہ جاتے ہیں. تو خدا کا کلام جو ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ڈونٹ لک بیہائنڈ, اگر آپ اس پر عمل کر لیں گے تو پھر کامیابی ہے, سرفرازی ہے, خوشحالی ہے, پراسپیرٹی آپ کی زندگی میں آئے گی, خدا کا جلال, خدا کا شکینہ آپ کی زندگی میں ہوگا, کیونکہ آپ آگے کی طرف دیکھ رہے ہیں, پیچھے کی طرف نہیں ہم نے دیکھنا. کو کیا کہہ رہا ہے, تو کیا کر رہا ہے, ڈونٹ لک بیہائنڈ, ہم نے صرف آگے دیکھنا ہے, ہم نے یسوع مسیح کی صلیب کو تکتے رہنا ہے, ہمارا فوکس خدا کے کلام پر ہونا ہے. اور یہی بات کلام مقدس میں لکھی ہے, خدا نے کہا کہ تو احتیاط کرنا اور پیچھے مڑ کر مت دیکھنا. اور یہی بات لوط کو بتائی گئی کہ اگر تو پیچھے مڑ کر دیکھے گا تو پھر ہلاکت کا سبب بن جائے گا, لیکن اس کی بیوی نے اس کلام کو رد کر دیا, اور کیا ہوا کہ وہ نمک کا ستون بن گئی. آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نمک کا ستون ہیں, اور نمک کا ستون جو ہے وہ ڈیڈ ہوتا ہے, وہ مردگی کو ظاہر کرتا ہے, اور وہ ڈیڈ ہو گئی, مردہ ہو گئی, کیونکہ خدا کے کلام کا لحاظ نہ کیا. آج اگر ہم آگے بڑھنا ہے, کلام کی طرف بڑھنا ہے, تو پھر ہمارا دھیان, ہمارا گیان, ہماری سوچیں, ہمارے خیالات, ہمارے ارادے سب آگے کی طرف ہونا چاہیے. پھر ہم اپنی منزل پر پہنچ جائیں گے اور خدا کی شکر گزاری کریں گے. اور خدا نے یہ سال ہمیں دیا ہے, اب پچھلے سال یا پچھلے سالوں کو ہم نے یاد نہیں کرنا. خدا سے آنے والے سالوں کے لیے خدا سے برکت مانگنی, آنے والے فیوچر کے لیے ہم نے دعا کرنی کہ خدا ہمارا فیوچر برائٹ ہو, ہم کامیابی کی طرف جائیں, ہم خوشحالی کی طرف جائیں, ہم جو ہے خدا روحانیت کی طرف جائیں, ہم آگے بڑھتے جائیں, تاکہ ہم جو ہے خدا آسمان کی بادشاہی کے لائق بن جائیں. آج اگر میرے عزیزوں آپ آسمان کی بادشاہی کے لائق بننا چاہتے ہیں تو اس
बात को ज़हन में रख लीजिए कि पीछे मुड़कर नहीं देखना। अक्सर एक इंग्लिश के एक गीत है, उसको हम अक्सर गाते हैं, नो टर्निंग बैक, नो टर्निंग बैक। और इसीलिए कि हमें एक रूहानी तौर पर मजबूती मिलती है, तसल्ली मिलती है कि पीछे मुड़कर नहीं देखना है, हमने आगे की तरफ जाना। आने वाला फ्यूचर जो हमारे लिए ब्राइट है, आने वाला वक्त हमारे लिए खुशहाली का है, आने वाला वक्त हमारे लिए जो है तो वो सरफराजी का है, आने वाला वक्त हमारे लिए बेहतर है, बल्कि बेहतर से बेहतरीन होगा, क्योंकि हमने अपनी निगाहें खुदा के कलाम की तरफ लगा ली, हमने अपना ध्यान खुदा की तरफ लगा लिया है। इसलिए हम जो है अब आसमान की बादशाह के लायक बन गए। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हम नमक का सतून है, सारी जिंदगी नमक का सतून ही हम रहेंगे, सारी जिंदगी डेड ही रहेंगे। बेशक हम जितना मर्जी चर्चिस में जाते रहें, जितनी मर्जी बातें करते रहें, लेकिन सारी जिंदगी हम डेड ही रहेंगे, नमक का सतून ही रहेंगे। अगर हम चाहते हैं कि हम जिंदा रहें, हम खुशहाल रहें, तो फिर खुदा का कलाम जो हमारी रहनुमाई करता है कि पीछे मुड़कर नहीं देखना है। और खुदा की यीशु मसीह के मुँह मुबारक से भी ये अल्फाज हमने देखे हैं कि यीशु ने उससे कहा कि जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं है। तो हमने आसमान की बादशाही के लायक बनना, हमने अपने आप को ऐसा बनाना है कि वाकई मसीह हमारे अंदर से नजर आए, कलाम हमारे अंदर से नजर आए, हमारी गुफ्तगू से, हमारे रहन सहन से, हमारे चाल से, हमारे जो है चलने फिरने से मसीह हमारे अंदर से नजर आए, ताकि लोग जाने के वाकई ये खुदा के लोग हैं, खुदा के बेटे और बेटियां हैं। क्रिश्चियन तो बेशुमार हैं, लेकिन आपने कैसे क्रिश्चियन बनना है, कैसे मसीह बनना है, वो खुदा के कलाम के मुताबिक अकॉर्डिंग टू बाइबल उस तरह के बनना है, ताकि हम आसमान की बादशाह के लायक बन जाएं और वाकई हमारी जिंदगियों से खुदा का जलाल जो है वो ज़ाहिर हो। और जब ये साल शुरू हुआ तो खुदा ने मुझे ये बात दी कि डोंट लुक बिहाइंड, पीछे मुड़कर नहीं देखना है। और मैंने इसको अपने दिल की तख्ती पर लिख लिया, नक्श कर लिया, क्या पीछे की तरफ नहीं, आगे की तरफ हमने बढ़ना है, आगे की जानिब हमने जाना है। अगर पीछे मुड़कर देखेंगे तो फिर हादसे का शिकार हम हो जाएंगे, हम पीछे मुड़कर देखेंगे तो फिर मौत का शिकार हम हो जाएंगे। और आज हमें आगे की तरफ भागना है, आगे की तरफ दौड़ना है, ताकि हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाएं और खुदा का जलाल हमारी जिंदगियों में कसरत के साथ जो है वो काम करे। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे, खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, सब जो है वो झुक जाएंगे। हालेलुया।